یہ اسی سوچ کا تسلسل ہے جو آپ کو نظر آتا ہے. آج ہمارے بچوں میں کیوں موت کا خوف نہیں؟ کیونکہ وہ تسلسل نظر آتا ہے, وہ آئیڈیولوجی کہ تمہیں کبھی بھی ظالم کے سامنے جھکنا نہیں ہے. سارے ملک فخر سے کہا جاتا ہے کہ ترکی مقابلے میں کھڑا ہے. شرم آنی چاہیے ترکی کو. اسرائیل کا ایمبیسی اس کے ملک میں ہے اور بھونگیاں بڑی مارتے ہیں کہ ہم اس کے مقابلے میں. اتنی جرت ہے, اتنی غیرت ہے کہ یو اے ای نے مانا. اور یو اے ای کے خود وزیر خارجہ نے کہا کہ ترکی کو بولنے کا کیا ہے؟ اگر وہ بول رہے ہیں کہ ہم نے اسرائیل کے ساتھ ہاتھ میں, تو پہلے وہ خود عمل تو کریں. صرف لوگوں کو دکھانے کے لیے, صرف قدرت بنانے کے لیے. لیکن امام فرماتے ہیں نہیں, تمہیں وہ مقامات حاصل کرنے ہیں جو مقامات ہم نے بیان کیے.